نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر سب سے پہلے ایمان کون لایا؟ اس کے آپشن تھے آپشن اے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپشن بی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپشن سی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور آپشن ڈی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔